برادر عبداللہ، آپ ہماری عزت، ہمارا کلہ، کبھی بجھنے نہیں دیتے ہمارا چلہ، ہمارے دوست ہو کھلم کھلا، اتنے اچھے اتنے عظیم ہو ہمارے یار، ہمیشہ تیل دے دیتے ہو ادھار، اہلن وسہلن مرحبا، خوش آمدید، مانگنے آ گئے عید، خوش آمدید یا زرداری، اہلن وسہلن مرحبا، انت فرد کاروباری، بیرون المرسیڈیز، اندرون لوکل لاری، کلو سیاست دان، القوم پہ بھاری، الشمشیر دو دھاری، اہلن وسہلن یا زرداری، برادر عبداللہ، حالات ہو گئے بڑے ٹائٹ، نہ یو ایس ایڈ، نہ سی این جی، نہ لائٹ، بجٹ کے بعد سے بڑا ٹینس ہے ماحول، چھ چھ پمپوں سے بھی نہیں ملتا پٹرول، دو چار سودوں میں مک گئی ساری گرانٹ، ہمارے تو گلے پڑ گئے رینٹل پاور پلانٹ، سٹارٹ ہونے کے چکر میں ہی سارا تیل پی جاتے ہیں، پر ایسے گٹیا ہیں بجلی پھیر نہیں بناتے، جہاں 60 سال پہلے تھے وہی آج بھی حال ہے، زیادہ کچھ نہیں بس ادھار تیل کا سوال ہے، برادر زرداری ہاضا تیل تازہ، پر ہنتے بازا، چھوڑ دے کلو یاری دوستی کے چکر، کرپشن کے خلاف اقدامات سخت کر، انتا خوش آمدی ٹولا مسخرات القبیر، لٹ مچائی انتا اکثر وزیر، کون سی عربی کیا کریں، کالی بھیڑوں کو نظر انداز کرنا پڑتا ہے، جمہوریت کے چکر میں سب کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے، اتحادی اکڑ جائیں تو پھر نظام چلانا مشکل ہے، ملکی مسائل کا حل آسان، روٹھا یار منانا مشکل ہے، اپنی پالیسیوں سے دیکھنا خزانے کا منہ بھر دیں گے، اگر اگلا الیکشن جیتے کرپشن دور کر دیں گے، یا برادر مسائل الملک ضرور بتا، پر ہارٹ اٹیک کرانے والی باتیں نہ سنا، روبال حکومت دو نمبراں دا جمع غفیر، ہر محکمہ کرپشن کی چلتی پھرتی تصویر، جیڑی وزارت پٹو الفراڈ الکثیر، اسی تے واقعی ہر چیز دی کر دیتی ہے آخیر،